الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہر ایک ریاضت ہر ایک بندگی ہماری اور آپ کی ہر ایک محنت اور کوشش کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا بندگی کی توفیق نصیب فرمائی ہمیں مسلمان بنایا اور آج ہم اور آپ کو یہ عظیم موسم نصیب فرمایا جو بندگی کا موسم بہار ہے نیکیوں کے ایام ہیں نیکیوں میں مسابقہ کرنے کا ایک موقع ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے اور آپ کی رہنمائی کے لیے ہماری اور آپ کی رہبری کے لیے ہم اور آپ کو بندگی کا راستہ سکھلانے بتلانے اور اس پر عمل پیرا رہنے کا عملی نمونہ بن کر دکھلانے کے لیے دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہمارے اور آپ کے سامنے اپنی عملی زندگی میں ایسا بے مثال نمونہ چھوڑا ہے کہ وہ نمونہ جس قدر میری اور آپ کی زندگی میں آئے گا ہم اتنے ہی اچھے انسان بنیں گے اتنے ہی اچھے اللہ کے بندے بنیں گے اتنے ہی زیادہ سماج کے اہم رکن بنیں گے اتنے ہی زیادہ دنیا اور آخرت میں اپنے آپ کو کامیابی سے ہمکنار کریں گے حاضرین جمعہ بڑی ہی فضیلت والے دن ہیں جن سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں
اور بڑی ہی فضیلت والی وہ عبادتیں ہیں جو اگلے چند دنوں میں امت مسلمہ انجام دینے جا رہی ہے۔ ان دنوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشروع قرار دی گئی کئی عبادتیں مسلمان اپنے اپنے حالات اور اپنے اپنے امکانات کے مطابق انجام دے رہے ہیں، دینے والے ہیں۔ یہ ایام نیکیوں کا موسم بہار ہے، یہ ایام نیکیوں میں آگے بڑھنے کا موسم ہے، زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کی مناسبت ہے، موقع ہے۔ ایسے موقع پر سب سے پہلی بات جو ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے وہ یہ کہ موقع جب آتا ہے، ایک تاجر اپنے سیزن کو دیکھ کر زیادہ محنت کر کے تجارت میں خوب نفع کماتا ہے، اپنے سیزن میں اپنی دیگر مصروفیات کو روک کر اپنے کاروبار میں زیادہ سے زیادہ نفع کمانے کی کوشش کرتا ہے، تو سمجھدار مسلمان کی حیثیت سے ہم اور آپ کو پہلی کوشش یہ کرنی چاہیے کہ یہ موسم بہار ہے تو ہماری سب سے پہلی ترجیح، پرائیورٹی جسے کہتے ہیں، ہماری اور آپ کی نیکیاں زیادہ سے زیادہ کمانے کی طرف ہونی چاہیے۔ یہ اللہ کا کرم ہے کہ ان نیکیوں کے ایام میں اللہ تعالیٰ نے موسم تو نیکیوں کا دیا ہے، لیکن نیکیوں کے اختیار اور انتخاب کے معاملے میں بہت حد تک اللہ تعالیٰ نے چھوٹ دی ہے کہ آپ اپنی سہولت کے مطابق، اپنے امکانات کے مطابق، اپنے حالات کے مطابق، بلکہ اپنی سہولت کے مطابق آپ جو نیکی کر سکتے ہیں کریں، لیکن خوب نیکیاں کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کتنا بڑا کرم ہے کہ فضیلت والے اتنے دن دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے دوسری طرف ایک عام حکم یہ دے دیا کہ ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ، العمل الصالح کہا، ہر وہ کام جو نیکی ہو سکتا ہے آپ اس میں سے کوئی بھی نیکی کریں، اس زمانے میں، اس موسم میں، ان دنوں میں وہ نیکی کرنے کا وقت آپ کے پاس ہے۔ یہاں صرف روزہ رکھنا نہیں، یہاں صرف صدقہ و خیرات کرنا ہی نہیں، یہاں صرف قرآن کی تلاوت کرنا ہی نہیں، یہاں کثرت سے صرف نفل نمازیں پڑھنا ہی نہیں، یہاں کثرت سے صرف قرآن کی تلاوت کرنا نہیں، یہاں صرف علم سیکھنا سکھانا نہیں، ہر وہ عمل جسے نیکی کہا جائے، ہر وہ عمل جو عمل صالح قرار پائے، اس عمل کو کر کے اپنے ذخیرہ آخرت میں خوب خوب اضافہ کرنے کا موسم ہے۔ یہ سب سے پہلی بات ہے جو ہم اور آپ کو ان دنوں سے گزرتے ہوئے یاد رکھنا چاہیے۔ تقریباً آدھے دن گزر گئے اور بقیہ آدھے دن ہمارے سامنے ہیں، ان دنوں کی قدر کر کے ان میں زیادہ سے زیادہ ہم اور آپ کو نیکیاں کمانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کم از کم اللہ کے نبی نے آخری راستہ یہ بھی بتایا ہے کہ آدمی چلتے پھرتے آسان سے آسان نیکی، سبحان اللہ، الحمدللہ، استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ، الحمدللہ، اور لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ جو اذکار ہیں، ان اذکار کا آدمی ورد کرتا رہے، اپنی زبان پہ تکرار ان کی جاری رکھے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس اس موسم میں نیکیاں کمانے کا موقع ہے۔ ہم اور آپ کو نیکیوں کی اس موسم کو اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے۔ حاضرین گرامی قدر، امت مسلمہ کے سامنے آنے والے دنوں میں دو بڑی عظیم عبادتوں کا موقع ہے، ایک عبادت حج بیت اللہ کی ہے اور دوسری عبادت عید قربان کی ہے، عید الاضحیٰ کی ہے۔ حج بیت اللہ سے متعلق آج آپ کے سامنے میں پہلے کچھ باتیں رکھنا چاہتا ہوں۔ آپ اور میں یہ بات جانتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے جن کو بھی استطاعت دی ہوتی تھی وہ ہر سال حج جانے کی کوشش کرتے تھے، حج کیا کرتے تھے، لیکن پچھلے دو سالوں سے لوگوں کو حج کرنے کا موقع نہیں مل پا رہا ہے، صرف محدود لوگ، گزشتہ سال کم لوگ اور ان سال گزشتہ سال کے مقابلے میں تھوڑی زیادہ تعداد میں لوگ حج کر لیں، لیکن وہی لوگ جو سعودی عرب میں اس وقت موجود ہیں وہیں سے وہ حج کر سکتے ہیں، دیگر ممالک سے جا کر حج نہیں کر پا رہے ہیں۔ ایسے موقع پر ایک مسلمان کی حیثیت سے جس کے پاس استطاعت ہو، اس حج پہ جانے کا ارادہ بھی ہو، کوشش بھی اس نے کی ہو، لیکن یہ راستے بند ہیں، یہ امکانات اس کے سامنے کھلے نہیں ہیں، تو وہ افسوس کرتا ہے، وہ مایوسی محسوس کرتا ہے کہ میں حج کرنا چاہتا تھا لیکن اس کا موقع میرے سامنے نہیں ہے۔ اسلامی شریعت کی یہ خوبی ہے کہ اسلامی شریعت آپ کے سامنے یہ بات رکھتی ہے کہ اگر آپ حج نہیں کر پا رہے ہیں، فرض تو ساقط اسی وقت ہوگا جب آج نہیں تو کل، جب آپ کے سامنے راستے کھلیں گے تب آپ کو جا کے اپنا فرض ادا کرنا ہی ہوگا۔ فرض کی ادائیگی کا یہی طریقہ ہے کہ آپ جا کر حج کریں، یا آپ اگر معذور ہوں تو آپ کی جگہ کوئی اور حج کرے حج بدل کے طور پہ، لیکن
ثواب اگر کمانے کا مسئلہ ہے، اسلامی شریعت نے آپ کے اور میرے سامنے یہ مسئلہ رکھا ہے کہ دیکھو صرف حج بیت اللہ نہیں، نیکیوں میں بہت سی ایسی نیکیاں ہیں کہ ان نیکیوں کو اگر کر لوگے تو ان نیکیوں کے بدلے میں تمہیں حج بیت اللہ کا ثواب اللہ تعالیٰ دے دے گا. تم حج نہیں کر پا رہے ہو، فرض ادا کرنے کے لیے تمہیں اور انتظار کرنا پڑے گا اور فرض ادائیگی سے ہی ساقط ہوگا، چاہے آپ ادا کریں یا آپ اپنی جگہ پہ معذور ہونے کی صورت میں کسی کو حج بدل کروائیں، وہ فرض تو ویسے ہی ادا ہوگا. لیکن ثواب اگر کمانا ہے، حج کیے بنا بھی حج کا ثواب کما سکتے ہو، حج کی فضیلت حاصل کر سکتے ہو، حج کا اجر اپنے اعمال نامے میں لکھوا سکتے ہو. یہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھلایا بتلایا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اعمال کے حوالے سے، مختلف نیکیوں کے حوالے سے یہ بات بیان فرمائی کہ ان نیکیوں کے کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالی حج کا ثواب عطا کرتا ہے. وہ نیکیاں کیا ہیں؟ آپ کے سامنے اس سے پہلے بھی ذکر ہوئی ہیں، آج آپ کے سامنے مزید کچھ نیکیوں کے اضافے کے ساتھ میں ذکر کروں. آپ یہ بات جان لیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ ماہ رمضان میں اگر کوئی عمرہ کرتا ہے تو وہ حج کرنے کے برابر اسے ثواب ملتا ہے. پہلی نیکی ماہ رمضان میں اگر کوئی عمرہ کرے تو حج کرنے کا ثواب ہے. دوسری نیکی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، اگر کوئی آدمی باوضو ہو کر اپنے گھر سے، اپنے ٹھکانے جہاں وہ ہے وہاں سے باوضو ہو کر فرض نماز کی ادائیگی کے لیے چل کر آتا ہے اور نماز ادا کرتا ہے جماعت کے ساتھ، باوضو اپنے گھر سے چل کر آنے والا اور آ کر نماز ادا کرنے والا، نبی علیہ السلام نے فرمایا احرام باندھ کر حج کرنے والے کے برابر اللہ تعالیٰ اسے اجر عطا فرماتا ہے. دن میں پانچ حج کا ثواب تو آپ کما سکتے ہیں. یہ کتنی بڑی سعادت ہے کہ باوضو ہو کر آپ گھر سے نکلیں، مسجد تک آئیں، آپ کو حج کا ثواب ملے گا. تیسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ اپنے گھر سے جماعت میں نماز فجر جماعت کے ساتھ پڑھے اور اس کے بعد اپنی جگہ بیٹھا ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا رہے یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے، یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے، با جماعت نماز فرض پڑھے فجر کی نماز اور اس کے بعد سورج طلوع ہونے تک اللہ کے ذکر میں رہے، اور پھر آدمی اگر سورج طلوع ہونے کے بعد دو رکعت نماز نماز اشراق پڑھ لیتا ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا ایسے بندے کو اللہ تعالیٰ ایک حج اور عمرے کا پورا پورا ثواب عطا فرماتا ہے. ہر دن حج کا ثواب کمانے کا ایک موقع اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے رکھا. ایک اور بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چوتھا طریقہ ثواب کمانے کا یہ بیان فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ شکایت لے کر آئے، جو صحابہ فقیر تھے، مسکین تھے، پیسے والے نہیں تھے. انہوں نے کہا اللہ کے نبی، پیسے والے تو ہم پہ سبقت لے گئے، وہ نماز پڑھتے ہیں ہم بھی پڑھتے ہیں، وہ روزہ رکھتے ہیں ہم بھی روزہ رکھتے ہیں، ان کے پاس پیسہ ہے وہ صدقہ کرتے ہیں حج کرتے ہیں، ہمیں تو اجر نہیں ملتا، اس اجر سے تو ہم پیچھے رہ گئے. اللہ کے نبی نے تفصیل میں گئے بغیر مختصر بتاؤں، اللہ کے نبی نے نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ اللہ اکبر، یہ جو تسبیحات ہیں نماز کے بعد کی تسبیحات، اللہ کے نبی نے فرمایا اگر یہ پڑھ لو گے تو تم سے پہلے جو لوگ جتنی نیکیاں کیے ہیں تم ان کی برابری کر لو گے. ہاں تمہاری برابری کوئی اور نہیں کر سکے گا الا ہی کہ وہ لوگ بھی وہی نیکی کر لیں. اگر وہ لوگ بھی یہی نیکی کر لیں تو ظاہر بات ہے وہ تمہاری اس عمل کے اندر برابری کر لے جائیں گے. اس حدیث سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ صحابہ نے مال کے ذریعے حج کرنے والوں کا بھی ذکر کیا، نبی نے فرمایا تم ان تسبیحات کا اہتمام کرو گے اللہ ان کے برابر تمہیں پہنچا دے گا. سبحان اللہ، یہ وہ نیکیاں ہیں جو ہمارے اختیار میں ہیں اور حج کا ثواب ہمارے اور آپ کے نصیب میں لکھوائیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچویں چیز، پانچواں عمل بتایا جس سے ایک بندے کو حج کا ثواب مل سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طبرانی کی روایت ہے کہ جو بندہ اپنے گھر سے مسجد نکل کر آئے اور اس کی نیت کیا ہے، یتعلم خیرا او یعلم، یا بعض اہل علم نے اس کو یوں پڑھا کہ یتعلم خیرا او یعلم، کہ جو بندہ اپنے گھر سے مسجد اس نیت سے آتا ہے کہ مسجد سے میں کچھ سیکھ کر جاؤں گا، مسجد سے میں کچھ سیکھ کر جاؤں گا، کچھ علم حاصل کر کے جاؤں گا، اللہ کے نبی نے فرمایا اس بندے کو بھی اللہ تبارک و تعالی حج کا ثواب عطا فرماتا ہے. طبرانی اور مستدرک حاکم کی یہ روایت صحیح روایت،
जिसमें अल्लाह के नबी ये फजीलत बयान कर रहे हैं कि मस्जिदों के अंदर होने वाले जो इल्म के हलके, मस्जिदों के अंदर होने वाला जो दर्स होता है, मस्जिदों के अंदर जो तालीम होती है, जो खुतबा बयान होता है, मस्जिदों के अंदर जो अच्छी बातें आपको सिखाई जाती हैं, आप दीन सीखने की नीयत से, इल्म हासिल करने की नीयत से अपने घर से चलकर मस्जिद तक आते हैं, अपने घर से निकलकर मस्जिद में आकर सीखते हैं, और बाज़ अहले इल्म ने जैसे पढ़ा, आप सिखाने के लिए आते हैं, किसी को इल्म सिखाने के लिए आते हैं, पढ़ाने के लिए आते हैं, तो आप सीखने वाले बनकर आए या सिखाने वाले बनकर आए। मस्जिद अगर दीन सीखने, इल्म हासिल करने के लिए आते हैं, तो फिर अल्लाह ताला इसके बदले में भी हज का सवाब आपको अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। देखें, वो लोग जिनके पास पैसा कम है या नहीं है, या वो लोग जिनको जिंदगी में एक बार या दो बार हज नसीब हुआ लेकिन तमन्ना है कि हज का सवाब बार बार मिलता रहे, उनके सामने ये इम्कानात अल्लाह के नबी ने रखे कि बंदे को इन मामालात की या इन अमाल का हिर्स और लालच आदमी को रखना चाहिए। अगला अमल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई। अल्लाह के नबी ने फरमाया, सही बुखारी वगैरह की रिवायत में फरमाया, मन जहज़ा गाज़ियन, अल्लाह की राह में अगर कोई जिहाद के लिए निकल रहा है, ऐसे निकलने वाले को साजो सामान आप फराहम कर देते हैं, आप सहूलत उसको साजो सामान कि जिस पे सवारी दे दी, हथियार दिला दिया, ज्यादा सफर दे दिया कि वो जाए अल्लाह के राह में जिहाद करे, तो उसे जिहाद करने वाले के बराबर सवाब मिलेगा। इमाम मुंजरी ने यह रिवायत अपनी किताब तरगीब व तरहीब में नकल की तो वहां यह अल्फाज नकल किए कि जो आदमी किसी हाजी को भी, हज पर जाने वाले को भी अगर साजो सामान देता है, उसकी तैयारी करवा देता है, हज के जाने की तैयारी करवा देता है, सामान उसको देता है, फराहम करता है, तो हज करने वाले को अपने हज का सवाब तो मिलेगा ही, यह तैयारी करवाने वाले को भी उसके बराबर सवाब मिलेगा। यह भी एक रास्ता है, कभी आप ना जा सके लेकिन जाने वालों के लिए असबाब आप मुहैया करें, आप उसकी तैयारी करवाएं, यहां से भी आपको अजर मिलेगा। सुभान अल्लाह। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और अमल भी बतलाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और नेकी का भी तज़किरा फरमाया। तबरानी की रिवायत है और बैहकी की रिवायत है। इमाम तबरानी ने अपनी किताब अल-मुअज्जम अल-औसत में और बैहकी ने अपनी किताब के अंदर यह हदीस रिवायत की कि एक काबी सहाबी आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, कहने लगे कि अल्लाह के नबी, मैं जिहाद के लिए निकलना चाहता हूं लेकिन मेरे पास इस्तेदात नहीं है, जिहाद के लिए जाना चाहता हूं तैयारी मेरे पास नहीं था, इस्तेदात नहीं है, जो असबाब होने चाहिए नहीं है। अल्लाह के नबी ने उनसे पूछा, तुम्हारे वालिदैन में से कोई बाहयात हैं? तो जाओ, जाकर अपने वालिदैन में से जो बाहयात हैं उनकी खिदमत करो, उनके साथ हुस्ने सुलूक करो, उनके साथ बेहतर मुआमला करो, इसलिए कि उनके साथ बेहतर मुआमला करने वाला अल्लाह के नबी ने फरमाया हज करने वाले के बराबर है, अल्लाह के राह में जिहाद करने वाले के बराबर है और अल्लाह के राह में हज करने वाले के बराबर है। यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। हाजीने गिरामी कदर, ये अलग अलग कुछ आमाल हैं, कुछ नेकियां हैं जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम और आपको बताई कि इन नेकियों को करेंगे, हम हज नहीं करेंगे लेकिन हज का सवाब हमारे नसीब में लिखा जाएगा, हमारे हिसाब में लिखा जाएगा, हमारे आमाल नामे में लिखा जाएगा। और सुभान अल्लाह, क्या ये अल्लाह ताला का करम नहीं है कि ये नेकियां भी अल्लाह ताला ने अलग अलग किस्म की रखी हैं, कुछ इबादतों में रखी हैं, कुछ मुआमलात में अल्लाह ताला ने रखी हैं, मुआमलात जिनके लिए आसान हो वो मुआमलात के जरिए नेकियां कमाए, जिनके लिए मुआमलात में इम्कानात ना हो, जिनके वालिदैन मिसाल के तौर पे बाहयात ना हो, मस्जिद के दरवाजे तो उनके लिए खुले हैं, आप इबादत में ज्यादा वक्त नहीं लगा पा रहे हैं, पाबंदी नहीं हो रही, लेकिन कम से कम आपके पास इल्म सीखने का, मस्जिद तक आकर इल्म हासिल करने का मौका, अलग अलग किस्म की इबादतें अल्लाह ने रखी हैं। बताना यह है, हज का बदल सवाब के बाब में, फर्ज अदा करने में नहीं, फर्ज तो अदायगी से होगा, आप करें या अपनी जगह किसी और को हज बदल करवाएं, लेकिन सवाब अगर कमाने की बात हो, ये सारी नेकियां आपके सामने। मैं ये भी बताना चाहूंगा कि सलफ़े सालिहीन में से बाज ने बाज़ दीगर आमाल के सिलसिले में भी कहा कि उस पर हज का सवाब मिलेगा। मिसाल के तौर पर हजरत हसन बसरी ये कहते हैं, अगर कोई मुसलमान किसी मुसलमान की मदद के लिए घर से निकल कर जाता है, उसे भी हज का सवाब मिलेगा। फुज़ैल इब्ने अय्याज़ ने कहा है कि जो आदमी अपना दिल नर्म रखेगा, अपनी जबान को काबू में रखेगा, उसे भी हज का सवाब मिलेगा। लेकिन यह सवाब और अजाब की बात इस बुनियाद पर के महज किसी आलिम का कौल है, कहना मुश्किल है।
ہم یہ کہتے ہیں واللہ اعلم کہ حضرت حسن بصری اور فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ نے غالباً پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث سے یا قرآن کی کسی آیت سے یہ معنی سمجھ کر بیان کیا ہے کہ ان اعمال پر بھی بندے کو ثواب مل سکتا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو اس کا ثبوت نہیں. البتہ اس سے پہلے جو اعمال میں نے گنائے، 7 عمل آپ کے سامنے میں نے گنائے، ان میں سے ہر عمل پر اللہ کے نبی کی طرف سے ضمانت ہے کہ آپ کو حج کا ثواب ملے گا. حاضرین گرامی قدر، ان ایام میں جب ہم آگے جا رہے ہیں، ساری دنیا میں سے جب 25 لاکھ یا اس سے زیادہ حاجی حج کیا کرتے تھے، امسال صرف 60,000 لوگوں کو حج کا موقع مل رہا ہے. اب ایسی صورت میں بقیہ لوگ، اور وہ بھی جو ان کے علاوہ عام مسلمان ہیں، ایک عام مسلمان جس کے پاس استطاعت ہے بھی نہیں، وہ بھی اگر عمل کرے گا اللہ کے پاس اتنے زیادہ اجر و ثواب کا مستحق بنے گا. حاضرین گرامی قدر، اگلے دنوں آنے والی اس نیکی کو اگر ہم نہیں کر پا رہے ہیں، تو اس نیکی کا جو بدیل اللہ نے دیا، جو آلٹرنیٹ اللہ نے ہم اور آپ کو دیا ہے، اس پر کم از کم ہماری اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے. ہم اپنے حق میں، اپنے حساب میں، اپنے اعمال نامے میں حج کا یہ ثواب لکھوانے کی کوشش کریں. اللہ سے اس مسئلے کے لیے ہم اور آپ عمل کی توفیق طلب کرے. اللہ ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. حاضرین گرامی قدر، دوسری بڑی عبادت جو ہم اور آپ انجام دینے جا رہے ہیں وہ ہے قربانی، عید الاضحیٰ. اسلامی شریعت کے مطابق، تاریخ اسلام کی روشنی میں نہیں، شریعت اسلامیہ کی روشنی میں اگر ہم اور آپ دیکھیں، مسلمانوں کی سالانہ عیدیں صرف 2 ہیں. سالانہ عیدیں دو ہیں، ایک عید الاضحیٰ ہے، دوسری عید الفطر ہے. آپ اور میں یہ بات یاد رکھیں کہ عید الاضحیٰ، اہل علم نے کہا عید الاضحیٰ عید الفطر سے زیادہ فضیلت والی، اور اس فضیلت کی وجہ یہ ہے کہ عید الفطر کی طرح عید الاضحیٰ میں بھی ہم عبادت کرتے ہیں، لیکن مزید قربانی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے عید الاضحیٰ کو عید الفطر پر فضیلت عطا فرمائی ہے. اس لیے اس عید کے سلسلے میں ہماری اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ حتی المقدور، جہاں تک امکانات ہمارے سامنے ہیں، ہم اس عید کو بھرپور طریقے سے انجام دیں. اس عید کو انجام دینے کے سلسلے میں سب سے پہلی تیاری ہماری اور آپ کی یہ ہونی چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے، ہمارے اور آپ کے پاس امکان نکلتا ہے، لاک ڈاؤن ہے، پریشانی کے ایام ہیں، کاروبار ٹھپ ہو گئے، بہت سارے لوگ نوکریوں سے محروم ہو گئے، اسلامی شریعت آپ کو آپ کی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں کرتی، لیکن اگر استطاعت ہے تو پھر اپنی استطاعت کے مطابق جانوروں کی قربانی دینی چاہیے. میں اس مناسبت سے ایک بات یاد دلانا چاہتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے آئے، عید الاضحیٰ مشروع قرار دی گئی، تو شروع شروع میں اسلامی شریعت کا یہ حکم تھا کہ قربانی کا گوشت گھر کے اندر 3 دن سے زیادہ نہ رکھا جائے، گھر کے اندر 3 دن سے زیادہ نہ رکھا جائے. 3 دن کے بعد قربانی کا گوشت کھا نہیں سکتے تھے، آپ کے لیے جائز نہیں تھا. یہ شروع میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حکم تھا. وجہ کیا تھی؟ اہل علم نے لکھا، مسلمان جب ہجرت کر کے آئے تھے، مدینہ میں صاحب حیثیت بہت ہی کم لوگ تھے، ان کے پاس استطاعت نہیں تھی، اور قربانی کرنے والے لوگ بڑے ہی محدود تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو، جو بھی گوشت کھاتے ہو، قربان کرتے ہو، وہ تم کھاؤ، لیکن تمہاری ضرورت کے بعد سارے مسلمانوں کو کھلانے کی کوشش کرو. ان 3 دنوں کے اندر تمہاری طرف سے یہ گوشت سارے سماج کے لوگوں، مسلمانوں تک، سارے لوگوں تک پہنچنا چاہیے، تاکہ سب کے سب لوگوں کو کھانے کے لیے گوشت میسر ہو. اس لیے کہ یہ دن 3 دن قربانی، اور قربانی کے بعد کے 3 دن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے بھی دن ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو کھا کر شکر کے بھی دن ہیں. ایام اکل و شرب و ذکر اللہ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ ایام تشریق کھانے پینے اور اللہ کا ذکر کرنے کے دن ہیں. العلم نے لکھا، کھانے پینے اور اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے، جیسے ماہ رمضان میں اپنے آپ کو کھانے پینے سے روک کر اللہ تعالیٰ کے سامنے صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں، عید الاضحیٰ میں اللہ کی نعمتیں کھا کر شکر کا مظاہرہ کرتے ہیں. اور ایمان صبر و شکر کے مجموعے کا نام ہے. اسی لیے کہا ان 3 دنوں میں کھاؤ اور کھلاؤ. اور جب قربانی کرنے والے لوگ کم تھے، تو اللہ کے نبی نے یہ کہا کہ 3 دن سے زیادہ اسے باقی رکھنا جائز ہی نہیں، 3 دن سے زیادہ رکھنا جائز ہی نہیں.
फिर उसके बाद जब मुसलमानों में खुशहाली आई, कुर्बानियां बकसरत होने लगी, तो नबी अलैहिस्सलाम ने इजाजत दी, कहा मैंने तुम्हें मना किया था गोश्त को जखीरा करके नहीं रख सकते थे, अब तुम्हें छूट है कि तुम चाहो तो गोश्त जखीरा करके रख सकते हो। आज भी मसला यही है, जायज और नाजायज के एतबार से अगर पूछें, आज भी ये मसला जायज है कि आप अपने घर का कुछ गोश्त 3 दिन के बाद भी रखकर खाएं, आपके लिए जायज है। लेकिन इस्लामी शरीयत की उस हिकमत को याद रखकर हम और आपको इसका ख्याल रखना चाहिए कि कुर्बानियां कम होंगी। बहुत सारे लोग आपके रिश्तेदारों में पिछले साल कुर्बानी करते थे, अब नहीं कर रहे हैं, या पहले ज्यादा करते थे, अब कम कर रहे हैं। कोशिश कीजिए कि हमारे घरों का गोश्त पड़ोस के रिश्तेदारों के हर मुसलमान के घर तक पहुंच जाए। इस तरह के एक दिन नहीं, इन 3 दिनों के अंदर हमारी तरह हर मुसलमान खाता पीता रहे और सही कौल के मुताबिक कुर्बानी का गोश्त गैर मुस्लिम को भी दिया जा सकता है। सही कौल के मुताबिक कुर्बानी का गोश्त गैर मुस्लिम को भी दिया जा सकता है। हमारी और आपके हालात का यह भी तकाजा है कि इस्लाम और मुसलमानों से मुतालिक जिस कदर नफरत, गलत फहमी, गलत चीजें फैलाकर इनको मुसलमानों से दूर करने की कोशिश की जा रही, यह मौका है कि आप हुस्ने सुलूक के जरिए इनके दिलों को जीत लें। यह मौका है कि हुस्ने सुलूक के जरिए इनके दिलों को जीतें। आप इस ईद कुर्बान के मौके पर इस सुन्नत को भी जिंदा करें कि आपकी कुर्बानी का गोश्त मुस्तहिक मुसलमानों के साथ अड़ोस पड़ोस में आपके जो रहते हैं ना गैर मुस्लिम, उन तक भी पहुंचे, ताकि आप इस्लामी शरीयत की जो हिकमतें हैं उन हिकमतों से माला माल हो सकें। हाजिने गिरामी कद्र, कुर्बानी के सिलसिले में इस तालीम को हम और आपको पहले याद रखना चाहिए, और इसमें सबसे अहम बात है कुर्बानी के सिलसिले में इखलास को आप हमेशा बाकी रखने की कोशिश करें। कुरान मजीद की जो आयत करीमा मैंने आपके सामने पढ़ी, उसको उसमें अल्लाह ताला ने क्या बात बयान फरमाई, कहा लन यनालल्लाहा लुहूहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम। अल्लाह तबारक व तआला तक न तुम्हारा गोश्त पहुंचता, इन जानवरों का गोश्त भी नहीं पहुंचता, और न ही उनका खून अल्लाह ताला तक पहुंचता है। जो चीज अल्लाह ताला तक पहुंचती है वो तुम्हारा तकवा है, जो इन जानवरों को ज़बह करते हुए तुम्हारे अंदर है। जिस तकवे से, जिस इखलास से और जिस बंदगी के जज्बे में डूब कर तुम कुर्बानी करते हो, उसको याद रखो कि वही असल में अल्लाह ताला के पास पहुंचता है, और उसका ताल्लुक जानवर के मोटे या पतला होने से नहीं, जानवर के बड़े या छोटा होने से नहीं, जानवर का ताल्लुक तादाद में ज्यादा या कम होने से नहीं, उसका ताल्लुक हमारा और आपका अल्लाह ताला की बंदगी का जज्बा कैसा है, कितने मुखलिस हैं, किस जज्बे पे उतर के हम और आप ये करते हैं, इससे ताल्लुक रखता है। इसलिए दुनिया की नुमाइश, दुनिया में चर्चा, दुनिया के सामने शोहरत, इतने लाख का जानवर, इतने जानवर और फुला और फुला, जाहिरी इन सारी बातों से ऊपर उठकर अल्लाह ने जितनी ताकत दी है, जितनी इस्तेआत दी है, उतनी इस्तेआत के साथ अल्लाह की राह में कुर्बानी करने की कोशिश करें, और अल्लाह तबारक व तआला की इस अजीम शईरा, अल्लाह ताला के दीन की इस अजीम अलामत को अपने समाज और मुआशरे में जिंदा रखने की कोशिश करें। हाजिने गिरामी कदर, ईद के दिन जो सुन्नतें हैं, इन सुन्नतों का एहतमाम करें। उनकी शुरुआत आप यूं कह लें, इस ईद के अंदर, ईद से एक दिन पहले 9 ज़िलहिज्जा के दिन यौम आरफा, ईद करो, ईद से एक दिन पहले रोजा रख कर करना है। आप रोजा रखें और उसके बाद ईद के दिन की जब बात शुरू हो तो ईद के दिन सुन्नत ये है, ईद उल अजहा में ईद का जाने से पहले कुछ ना खाएं। ईद के बाद वापस लौटकर अपना जानवर जब ज़बह कर रहे हैं उसके गोश्त से आप इब्तिदा करें, पहल करें। यहां एक तसव्वुर है, लोग कहते हैं कि ये आधा रोजा है, कहते हैं ये आधा रोजा, बाज लोग कहते नहीं ऐसा, ईद के बाद आकर खाएं तो रोजे का सवाब मिलता है। नहीं, इस्लामी शरीयत ने ऐसी कोई बात नहीं की, उल्टा अल्लाह के नबी ने ईद के दिन रोजे को नाजायज करार दिया है। बस ये अल्लाह के नबी की एक सुन्नत है, ये रोजा नहीं लेकिन अल्लाह के नबी की सुन्नत है, और इस सुन्नत पर अमल करने पर आपको मुझको अजर मिलेगा, सवाब मिलेगा। ईद के दिन ईद की नमाज अगर ईदगाहों में ना होकर मस्जिद में होती है, इस सुन्नत को भी याद रखें। आप मस्जिद में किसी भी नीयत से आए, ईदगाह में कोई सुन्नत नहीं, कोई तहियतुल मुसल्ला ईदगाह की कोई नमाज नहीं है, लेकिन अगर मस्जिद में आते हैं तहियतुल मस्जिद पढ़कर ही आप बैठें, इसलिए कि वो नमाज
عید کی ہے، لیکن آپ مسجد میں آئیں تو مسجد کا مسئلہ مسجد سے متعلق ہے، کم از کم دو رکعت تحیت المسجد پڑھ کر بیٹھیں اور اس کے بعد عید کی نماز ہونے کے بعد عید کے دن کی عبادتوں سنتوں کو یاد رکھیں، اچھا کپڑا پہنیں، نیا ہو تو نیا یا موجود میں سے بہتر کپڑا پہنیں۔ بہت سارے لوگ قربانی کے خیال سے یہ سوچتے ہیں نماز پڑھ کر آئیں گے جانور ذبح کر لیں گے اس کے بعد نیا کپڑا پہنیں گے، نہیں، سنت یہ ہے کہ نماز کے لیے آپ بہتر سے بہتر کپڑا پہنیں، نئے سے نیا کپڑا عید کی نماز کے لیے آپ پہنیں، اور اس کے ساتھ نماز عید کے بعد واپس لوٹ کر جب آپ گھر جاتے ہیں، نبی علیہ السلام کی ایک سنت یہ تھی کہ آپ عیدگاہ سے واپس لوٹ کر گھر میں دو رکعت نماز پڑھا کرتے تھے۔ یہ ہمارے سماج میں یہ سنت نہیں رہ گئی، آپ اور میں اس سنت کو بھی یاد رکھیں۔ عید کے دن لوگوں کو صدقہ و خیرات کریں، یہ بھی سنت ہے، اور عید کے دن لوگوں میں خوشیاں بانٹیں، آپس میں میل جول محبت کا ماحول رکھیں اور جائز درجے میں رہ کر خوشیاں منائیں۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس کی تاکید کرتی ہے، ان تمام باتوں کا خیال رکھیں۔ اور آخری اور اہم بات یہ کہ بھائیو، یہ عید ہمارے اور آپ کے سامنے جہاں عید قربہ ہیں، جانوروں کو گلی محلے میں لانے کی وجہ سے اور جانوروں کی قربانی اپنے گھروں میں محلوں میں کرنے کی وجہ سے گندگی پھیلتی ضرور ہے۔ آپ کی میری ذمہ داری یہ ہے کہ اس گندگی کو پاک ہم کریں۔ جانور جب ہم لاتے ہیں تو اس کی پاکی کا خیال رکھنا، گلی محلے کی پاکی کا خیال رکھنا ہماری ذمہ داری ہے۔ ہم اپنے گھر سے گندگی نکال کر گلی میں پھینک دیں، نکڑ پر پھینک دیں اور سمجھے ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی، نہیں، ایسے نہیں ہوتی۔ ہم اور آپ کو پاکی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے۔ خاص طور پر آپ جانتے ہیں کہ پہلے ہی سے لوگ ایک وبا کی زیر اثر چل رہے ہیں، ایک وبا سے متاثر چل رہے ہیں۔ اگر اس گندگی کے باقی رہنے کی وجہ سے کسی اور قسم کی تکلیف، بیماری یا کوئی اور نقصان سماج میں ہو تو یہ پھر انسانوں کو تکلیف دینے والی بات ہے، اور اسلام ہم اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ مسلمان اپنی عام زندگی میں بھی کسی کو تکلیف نہیں دیتا تو اپنی عید اپنی خوشی میں کسی اور کو تکلیف کیوں دے گا۔ اپنے جانوروں کی حفاظت بھی کیجئے، اپنے جانوروں کی نمائش کرنے سے پرہیز بھی کیجئے، اپنے جانوروں کو ذبح کرنے سے پہلے اور ذبح کرنے کے بعد بھی گلی محلے کی پاکی صفائی کا خیال رکھیے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو کہتی ہے الطہور شطر الایمان، پاکی صفائی آدھا ایمان، پاکی صفائی آدھا ایمان ہے، ہم اور آپ کو پاکی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے۔ حاضرین گرامی قدر، یہ متفرق تعلیمات تھیں جو ان ایام کی مناسبت سے مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنی تھی۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو، جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے ان کو سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے، ہم میں سے جو مسلمان حج کر رہے ہیں ان کے حج کو قبول فرمائے، اور جو نہیں کر رہے ہیں ان کو دیگر اعمال کے ذریعے حج کا یہ ثواب کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم میں سے جو قربانی کر رہے ہیں ان کی قربانیوں کو قبول فرمائے، اور جو نہیں کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے گھروں میں بھی عید کی خوشیاں پوری پوری نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کی سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے اور آپ کی عبادتوں کو قبول فرمائے، اور ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر گزرتے دن کے ساتھ اللہ سے قریب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔